चीनी महंगी हो गई है, 200 रुपये किलो तक चली गई है। कुछ अरसे के बाद ये इशू दोबारा से जो है सर उठा लेता है और हुकूमत इनके जो जिम्मेदारान हैं ना उनका तयन करती है और ना उनके खिलाफ कार्रवाई करती है। अभी जो है वो चीनी की कीमत पूरे मुल्क में जो है वो कुछ 200 रुपये फी किलोग्राम तक जो है वो पहुँच चुकी है। चाहिए कि प्राइवेटाइजेशन की जो नीलामी की जो डेट है उसका जो वो ऐलान किया जाएगा। नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान इरशाद अंसारी और आप देख रहे हैं एक्सप्रेस न्यूज़। नाज़रीन, सबसे पहले तो हम बात करेंगे कि जो इस वक्त सबसे बर्निंग इशू है वो चीनी है। उस पर बात करेंगे कि कुछ अरसे के बाद ये इशू दोबारा से जो है सर उठा लेता है और हुकूमत इनके जो ज़िम्मेदारान हैं ना उनका तयन करती है और ना उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करती है। अगर एक दो बार इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई हो जाए और इनको जो है वो इबरत का निशान बना दिया जाए तो शायद दोबारा ये इशू सर ना उठाए। और ना सिर्फ हुकूमत खुद जो है वो इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं करती बल्कि जो रेगुलेटर बनाए हुए हैं उनकी तरफ से अगर इन शोबों में कार्टेलाइजेशन और इसी तरह जो कंपटीशन का जो एक्ट है उसके मुख्तलिफ शिकों की खिलाफ वर्जी पर वो अगर कार्रवाई करते हैं, जुर्माने करते हैं तो उन पे भी उस तरह से अमल दरामद नहीं होता और वो भी जो है वो इल्तवा का शिकार हो जाती है। अभी जो है वो चीनी की कीमत पूरे मुल्क में जो है वो कुछ 200 रुपये फ़ी किलोग्राम तक जो है वो पहुँच चुकी है। और जबकि कल ही जो है वो वज़ारत सनअत व पैदावार के हुकाम की तरफ से जो है वो मीडिया को देखें, उन्होंने सामने आके ऑन द रिकॉर्ड भी बात करना गवारा नहीं की और ऑफ द रिकॉर्ड ये आगाह करने की कोशिश की कि उनका शुगर मिलों के साथ जो है वो कोई मामला तय पा गया है और 165 रुपये जो है वो चीनी की कीमत मुकर्रर करने पे इत्तफाक हुआ है और गालबन 2 से 3 रुपये पर 15 दिनों के बाद उसमें इजाफे का जो है वो उनको इजाज़त होगी, लेकिन वो भी उस सूरत में कि अगर वो इजाफा बनता होगा तो उसका रिफ्लेक्शन देखने की बजाय कि वो मार्केट में उसका रिफ्लेक्शन नज़र आता है कि चीनी की कीमत नीचे आती, उसका असर जो है वो उसके बरक्स हुआ है। चीनी महंगी हो गई है, 200 रुपये किलो तक चली गई है। कराची है, लाहौर है, इस्लामाबाद है, पेशावर है, कोयटा है, जो इन इलाक़ों के जो रेट आए हैं तो वो यही बताते हैं कि चीनी 200 रुपये किलो तक पहुँच चुकी है। और इसमें ज़्यादा जो अमल दखल है वो एडमिनिस्ट्रेशन का है। अगर प्राइस कंट्रोल करने वाली अथॉरिटीज़ और इदारे अगर रेगुलेट इसको सही तरीके से करें तो काफ़ी इसमें जो है वो इसमें फ्रूटफुल नताइज जो है वो सामने आ सकते हैं। और चूँकि चीनी अब हमने इंपोर्ट करनी है, पहले हमने एक्सपोर्ट की थी और इससे पहले देखें ये रिकॉर्ड पे है, ये मैं आपको ज़िमनन बता दूं कि इस पे कंपटीशन कमीशन का जो ट्रिब्यूनल है उसने भी इसमें चूँकि जो कंपटीशन कमीशन ने डिसीजन दिया था उसके ख़िलाफ़ जो है वो शुगर मिल्स मालकान जो थे वो गए हुए थे ट्रिब्यूनल में, तो ट्रिब्यूनल ने भी अपना जो है वो फ़ैसला जारी कर दिया है और ट्रिब्यूनल ने कंपटीशन कमीशन को दोबारा इस केस की समाअत करने का कहा है और कंपटीशन कमीशन ने शुगर मिल्स के जो मालकान हैं उनको नोटिस भी जारी कर दिए हैं। ये अगस्त में 5, 6, 7 अगस्त को जो है वो इनकी हेयरिंग्स होंगी और शुगर मिल मालकान को ये भी कहा गया कि वो अपना जो है वो वकील मुकर्रर करें। देखें 2024 में ये फ़ैसला दिया गया था, 2021 में सॉरी, उसकी ये रिपोर्ट भी आई थी, कंपटीशन कमीशन की रिपोर्ट आई थी और उसमें ये बताया गया था कि शुगर मिल मालकान जो हैं वो गठजोड़ कर रहे हैं, गठजोड़ करके जो है वो इसकी कीमत जो है वो बढ़ाते हैं और फिर यही नहीं सब्सिडीज़ की मद में जो है वो अरबों रुपया जो है वो लेते हैं हुकूमत से। कोई 4 अरब रुपये से ज़्यादा की सब्सिडी की मद में हुकूमत से जो है वो बेनिफिट लिया गया है और फिर अफ़गानिस्तान जो है वो चीनी बरामद करके उस पर भी जो है वो माल बनाया गया। ये सारी एक जामे रिपोर्ट थी जो गालबन कोई 200 सफ़ात से ज़्यादा सफ़ात पर मुश्तमिल रिपोर्ट थी, लेकिन उस पर किसी तरह उस तरीके से ना तो इदारे ही हरकत में आए कि चलें उस रिपोर्ट में जो इंकशाफात सामने किए गए थे उन इंकशाफात को सामने रखते हुए जो है वो कोई ऐसे इक़दामात उठा लेते कि दोबारा जो है वो ये बहरान सर ना उठाए। अदालतों में या कानूनी फोरम्स पे तो चलो अपीलों का सिलसिला चल रहा था, वो तो अपने टाइम पे वो फ़ैसला कर देते, तो वो उन्होंने तो अपने हिसाब से और अपने कानून को देखते हुए, शवाहिद को देखते हुए अपनी जो है वो इंस्ट्रक्शंस और ऑर्डर्स पास करने होते हैं। लेकिन जो रिपोर्ट में जिन खामियों की निशानदेही की गई थी या जिन वजूहात का जिक्र किया गया था उनको दूर करने के लिए इंतज़ामिया और हुकूमत को काम कर सकती थी कि वो एक ऐसे इक़दाम उठाते कि जो है वो दोबारा ये सर ना उठाता, लेकिन बदकिस्मती से ऐसा नहीं हुआ और अब जो है वो
عوام کو مہنگی چینی کی صورت میں اس کی قیمت چکانا پڑ رہی ہے، اور جو مارکیٹ ذرائع ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر اس پہ مزید کنٹرول نہ کیا گیا تو چینی مزید مہنگی ہوگی۔ اب جو امپورٹڈ چینی ہے وہ کب تک آئے گی، کب مارکیٹ میں جائے گی اور کب جو ہے وہ قیمتیں سٹیبل ہوں گی، یہ تو وقت بتائے گا، لیکن ابھی جو ہے وہ عوام جو ہے وہ اس کی بھاری قیمت چکا رہی ہے، اور حکومت صرف بیان بازی تک محدود ہے اور عملی طور پہ جو ہے وہ کوئی نام اٹھانے کا نام نہیں لے رہی۔ تو اگر اس طرف حکومت نے توجہ نہ دی تو پھر اس کے بعد دوسرا آٹا ہے اور اسی طرح دوسری اشیاء ضروریاں ہیں، اس پر بھی جو یہ رجحان شروع ہو جائے گا، کیونکہ آٹا جو نیچے آیا تھا وہ بھی اب گریجولی مہنگا ہونا شروع ہو گیا۔ تو ابھی سے حکومت کو یہ فوکس کرنا چاہیے کم از کم جو لوگوں کی ضروریات کی جو نیسیسٹیز میں آتی ہیں چیزیں، ان کو تو کم از کم جو ہے وہ کنٹرول میں رکھنا چاہیے کہ لوگوں کو وہ سستے داموں دستیاب ہوں۔ تو دوسرا جو ایشو ہے وہ ہم بات کرتے ہیں کہ پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کی پرائیویٹائزیشن کے لیے حکومت کافی عرصے سے کوششیں کر رہی ہے، لیکن کامیاب نہیں ہو پا رہی۔ اس مرتبہ لگ یہ رہا ہے کہ حکومت نے کافی جو ہے وہ ورکنگ کی ہے اور شاید حکومت جو ہے وہ کامیاب ہو جائے گی۔ آج پرائیویٹائزیشن کی جو کمیٹی تھی این اے کی قومی اسمبلی کی، اس کا اجلاس ہوا تھا، اس میں سیکرٹری جو تھے انہوں نے بریفنگ دی، اور اسی طرح پی آئی اے کے دیگر جو حکام تھے انہوں نے بھی بریفنگ دی، اور اجلاس میں بتایا گیا کہ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کی پرائیویٹائزیشن کے لیے 5 جو ہے وہ پارٹیاں آئی تھیں، اور جو سکروٹنی کمیٹی تھی اس نے اس کا سارا جائزہ لینے کے بعد 4 کو جو ہے وہ کلیئر کر دیا، فائنل کر دیا، اور ان کو پاکستان انٹرنیشنل کے جو اکاؤنٹس ہیں، ان کے جو حسابات اور باقی جو ان کے معاملات ہیں، اس تک رسائی دے دی گئی ہے۔ کل سے یعنی منگل سے یہ جو خواہش مند پارٹیاں جن کو سکروٹنائز کر کے کلیئر کیا گیا ہے کہ یہ ان حسابات کا جائزہ لیں گے، اور ان حسابات کا جائزہ لینے کے بعد پھر جو ہے وہ پی آئی اے کی پرائیویٹائزیشن کی جو نیلامی کی جو ڈیٹ ہے اس کا جو وہ اعلان کیا جائے گا۔ تو نجکاری کمیشن حکام اور پی آئی اے کے حکام کا یہ کہنا تھا کہ ہم انویسٹرز کو جو ہے وہ پورے اعتماد کر کے ان کی تسلی کروا کے پھر ہم جو ہے وہ اس کی نیلامی کی تاریخ کا جو ہے وہ اعلان کرنا چاہتے ہیں، تاکہ ٹرانزیکشن جو ہے وہ کامیابی سے مکمل ہو جائے۔ اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی بتایا کہ وہاں جو ہے وہ ذکر ہوا پنجاب حکومت کا اور پنجاب کے وزیر اعلیٰ کا کہ وہ بھی انٹرسٹڈ تھیں کہ وہ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کو خریدیں۔ تو اس میں جو ہے وہ پرائیویٹائزیشن کے حکام اور پی آئی اے کے حکام نے بتایا کہ ایسا کچھ نہیں ہے، اور نہ تو ان کی طرف سے کوئی اپلیکیشن آئی ہے، نہ انہوں نے دلچسپی کا اظہار کیا۔ البتہ پنجاب حکومت یہ چاہتی تھی کہ وہ اپنی جو ہے وہ ایئر لائن کھڑی کرے، تو یہ ان کا اپنا میٹر ہے، لیکن اس پی آئی اے کے معاملے میں جو ہے وہ کسی قسم کی کوئی پنجاب حکومت کی طرف سے کوئی نہ درخواست آئی ہے، نہ انہوں نے کوئی اظہار دلچسپی جو ہے وہ اس میں کیا ہے کہ وہ پرائیویٹائزیشن میں حصہ لینا چاہتے ہیں۔ پی آئی اے حکام کا یہ کہنا تھا کہ پی آئی اے کی جو کارکردگی ہے، اس کے جو فائنینشیل پوزیشن ہے وہ پہلے سے کافی بہتر ہوئی ہے پچھلے سال کے مقابلے میں، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ پی آئی اے کو اچھے انویسٹرز کی ضرورت تھی، اور اس کی جو پرائیویٹائزیشن کے لیے جو پارٹیاں آئی ہیں، انویسٹرز آئے ہیں، وہ کافی اسٹرانگ ہے، اور وہ یہ سخت رکھتے ہیں کہ وہ پی آئی اے کو جو ہے وہ بہتر کر سکیں۔ تو جو پارٹی بھی کامیاب ہوگی پی آئی اے کو خریدے گی، وہ پی آئی اے کی جو فلیٹ فلیٹ ہے اس کی تعداد 19 سے بڑھا کر جو ہے وہ 45 تک لے کے جائے گی۔ اور یہ بھی اجلاس میں بتایا گیا ہے کہ پی آئی اے نے جو ہے وہ فرانس کی جو ہے وہ اپنی فلائٹس شروع کر دی ہیں، اور مانچسٹر کی فلائٹس جو ہے وہ کسی بھی وقت جو ہے وہ بحال ہو سکتی ہیں۔ تو صورتحال جو ہے وہ ایسے لگ رہا تھا، جو ساری ہول بریفنگ ہوئی تھی، کہ اس میں کافی تسلی بخش صورتحال تھی، اور اس مرتبہ لگ یہ رہا ہے کہ حکومت پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کو پرائیویٹائز کرنے میں کامیاب ہو جائے گی، اور اس کے اثرات اسٹاک مارکیٹ میں بھی دیکھنے کو مل رہے ہیں کہ پی آئی اے کا جو شیئر مائنس میں جا رہا تھا یا مثلا نقصان میں جا رہا تھا، کہ وہ اس میں اس جو پیش رفت ہوئی ہے اس کے آنے کے بعد کوئی 4 سے 5 روپے شیئر جو ہے وہ اوپر جا چکا ہے۔ ابھی پرائیویٹائزیشن اس کی ہوئی نہیں ہے، اور نہ کوئی بولی کی جو ہے وہ تاریخ مقرر ہوئی ہے، اور نہ منیمم پرائس جو ہے وہ کوئی مقرر ہوئی ہے، تو لیکن اس کے اثرات اچھے آنا شروع ہو گئے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھا آج تک کا ویلاگ، اور آپ دیکھتے رہیے ایکسپریس نیوز، اور اپنے کومنٹس اور اپنے آراء سے ہمیں آگاہ کرتے رہیے، اپنے ایشوز کے بارے میں بھی آپ ہمیں آگاہ کرتے رہیے، تاکہ ہم آپ کی آواز بنیں اور آپ کے معاملات، آپ کے ایشوز کو ارباب اختیار تک پہنچائیں۔ شکریہ۔